الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلاس سیون سبجیکٹ اردو ٹاپک برجامہ کی تاریخی اہمیت. اس کا آج دوسرا پارٹ پڑھنا ہے. یہ جگہ پر جو آثار ملے ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں کے لوگ کیسی زندگی گزارتے ہیں. اس جگہ پر جو آثار ملے ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں کے لوگ جو ہیں کیسی زندگی گزارتے تھے اور کس طرح کے گھروں میں رہتے تھے. کس طرح کے گھروں میں یہ رہتے تھے. ان کے گھریلو استعمال کی چیزیں کیسی تھیں. گھریلو استعمال کی چیزیں وہ کیسی تھیں. آثار قدیمہ کے علم نے اس قدیم بستی کی تہذیب کے بارے میں اہم معلومات فراہم کی ہیں. آثار قدیمہ جو ہے اس کے علم نے اس قدیم بستی کی تہذیب کے بارے میں اہم معلومات کی ہیں معلومات فراہم کی ہیں. برزامہ کی یہ قدیم تہذیب پتھر کے زمانے کی تہذیب تصور کی جاتی ہے. برزامہ کی یہ قدیم تہذیب جو ہے پتھر کے زمانے کی تہذیب تصور کی جاتی ہے. ماہرین نے اس تہذیب کے چار ادوار یا زمانے متعین کیے ہیں. ماہرین نے اس کی تہذیب کے چار ادوار یا زمانے متعین کیے ہیں. برزامہ کے باشندے شروع میں گڈھے نما گھروں میں گزر بسر کرتے تھے. شروع میں برزامہ کے باشندے جو ہیں گڈھے نما گھروں میں گزر بسر کرتے تھے. یہاں جو گڈھے دریافت ہوئے ہیں وہ 3 سے 4 میٹر گہری اور 4 سے 5 میٹر چھوٹے ہیں. جو گڈھے وہاں دریافت جہاں جس میں وہ رہتے تھے وہ 3 سے 4 میٹر گہرے اور 4 سے 5 میٹر چھوٹے ہیں. ان گڑھوں کو نوکیلی پتھروں سے کھودا گیا ہے. ان گڑھوں کو کن سے کھودا گیا ہے؟ نوکیلی پتھروں سے. ان کے دہانے نسبتاً تنگ ہیں. دہانے تنگ ہیں. بیعت گڑھوں میں دیوار کے ساتھ زینے بنے ہوئے ہیں. بیعت گڑھوں میں دیوار کے ساتھ زینے یعنی سیڑھی جیسی بنائی گئی ہے جن کے ذریعے سے لوگ ان پر اتر جاتے ہیں. انہیں پر سیڑھی کے ذریعے سے اتر جاتے ہیں. دہانے پر کھمبے گاڑی کے نشان پائے جاتے ہیں. دہانے کے دوار جو کھمبے کے نشان گاڑی گاڑنے کے نشان گاڑنے کے نشان کھمبے لگانے کے گاڑنے کے نشان پائے جاتے ہیں.